کو اسلام آباد میں تیز بارش کے بعد اہم شاہراہوں پر پانی جمع ہو گیا ہے۔ اہم شاہراہوں پر نکاسی آب کا نظام درہم برہم ہے۔ بارش سے سڑکیں سیلاب کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ جی نیوز مہوش کماس سے۔ مہوش، اپ ڈیٹ کیجیے گا، انتظامیہ نے کوئی انتظامات نہیں کیے اس حوالے سے؟ گزشتہ دو گھنٹے سے اسلام آباد میں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے اور اس دو گھنٹے کے اندر ہی بارش نے اسلام آباد انتظامیہ کا پول کھول دیا ہے۔ اسلام آباد کے اہم شاہراہوں پر جیسے ڈی چوک، پارلیمنٹ روڈ، امبیسی روڈ، پنجاب ہاؤس کی سڑکوں پر 1.5 فٹ کے قریب جو ہے وہ پانی کھڑا ہو گیا ہے۔ بارش کے باعث ان اہم شاہراہوں پر نکاسی کا انتظام جو ہے وہ درہم برہم ہو گیا ہے۔ بارش سے سڑکیں سیلاب کا منظر پیش کر رہی ہے۔ سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کا نظام جو ہے وہ کافی خراب ہو گیا ہے اور شہری کافی پریشان ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مہوش کماس، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔